جناب چیئرمین کینسر میں ایمانداری سے آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ سوشل میڈیا پہ ہمارے دوست دیکھتے ہوں گے ہماری ڈسٹرکٹ خضدار میں اتنا کینسر پھیل چکا ہے اتنا کینسر پھیل چکا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ کینسر کی مریضوں کو اسپتالوں میں لایا جاتا ہے ہمارے پاس کینسر کا کوئی ہاسپٹل نہیں ہے میرا گزارش ہے کہ موجودہ گورنمنٹ سن رہا ہے مجھے میرا گزارش ہے کہ ہمیں کینسر ہاسپٹل دیا جائے خضدار کے لیے اگر یس میں اپریشیٹ کرتا ہوں شوکت خانم ہاسپٹلز بنے ہیں میں ان کی بالکل اپریشیٹ کرتا ہوں لاہور میں ہے ویری گڈ پشاور میں ہے ویری گڈ لیکن افسوس کی بات ہے کوئٹہ نظر نہیں آتا اگر خضدار نظر نہیں آتا تو میرا گزارش ہے کہ کوئٹہ میں یا خضدار میں ہمیں ایک فیڈرل گورنمنٹ ایک کینسر ہاسپٹل گفٹ کرے اور اسی بجٹ میں جانتے جناب وزیر صاحب اسی بجٹ میں